بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو کروشیا سے بنے ہوئے سکارفز کے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش سے ڈیزائنز دکھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب اور دیکھتے ہیں کروشیا سے تیار کیے گئے سکارف کے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش سے ڈیزائنز اس ویڈیو میں ناظرین گرامی یہ جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ سکارف کے ڈیزائنز ہیں اور یہ کروشیا کی مدد سے تیار کیے گئے ہیں کروشیا کی مدد سے یہ جو سکارف کے ڈیزائنز آپ اس وقت اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں یہ اون سے تیار کیے جاتے ہیں اور اون کے ہوتے ہیں اور یہ کروشیا کی مدد سے تیار کیے جاتے ہیں خواتین اس کو اپنے گھروں میں یا پھر مختلف فیکٹریز میں بھی یہ مرد اور عورت مل کر کروشیا سے یہ سکارف تیار کرتے ہیں یہ سکارف پہننے میں بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اور بہت ہی سٹائلش بھی لگتے ہیں یہ سکارف بہت ہی گرم ہوتے ہیں کیونکہ یہ اون سے بالکل پیور اون سے بنائے جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے یہ بہت گرم ہوتے ہیں یہ بہت پیارے پیارے ڈیزائنز اس ویڈیو میں آج ہم آپ کو سکارفز کے ڈیزائنز دکھا رہے ہیں جو آپ اس وقت اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں اور یہ سب کے سب کروشیا کی مدد سے تیار کیے گئے ہیں اس سے پہلے کچھ ویڈیوز میں ہم نے آپ کو کروشیا سے تیار کیے گئے ڈریسز کے ڈیزائنز بھی دکھائے کروشیا سے تیار کیے گئے جیولری کے ڈیزائنز بھی دکھائے اور آج ہم آپ کو یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو کروشیا سے تیار کیے گئے سکارفز کے ڈیزائنز دکھا رہے ہیں ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ لگ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو سکارف کے یہ ڈیزائنز جو کروشیا سے تیار کیے گئے ہیں وہ آپ کو کیسے لگے آپ کے کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم آپ کے لیے مزید اچھے اچھے ڈیزائنز اور آئیڈیاز مختلف چیزوں کے لے کے حاضر ہوں گے یہ دیکھیں بہت پیارے پیارے سے ڈیزائنز کروشیا سے تیار کیے گئے سکارفز کے بہت پیارے پیارے سے ڈیزائنز آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں اس میں کچھ ایسے بھی ہیں جن میں پاکٹ بھی بنی ہوئی ہے اور ان میں آپ پیسے چھوٹی موٹی اپنی ضرورت کی چیزیں جیسے پیسے ہو گئے موبائل ہو گیا کچھ اس طرح کی ایک دو چیزیں آپ ان پاکٹس میں ڈال سکتے ہیں یہ دیکھیں تین کونوں والا بھی بہت پیارا سا ایک ڈیزائن ہے یہ دیکھیں فلاور کے ساتھ کروشیا سکارف کا ایک ڈیزائن ہے بہت پیارے پیارے سے ڈیزائنز اس ویڈیو میں آپ اس وقت کروشیا سے بنے ہوئے سکارفز کے ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیں بہت پیارے سے یہ ڈیزائنز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ ہمیشہ کروشیا سے بنی ہوئی چیزیں ہمیشہ فیشن میں ان رہتی ہیں مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ